انیس الغریبی رحمت للعالمین امام الاولین والآخرین عالم الاولین والآخرین سید الاولین والآخرین الذي كان نبيا وآدم بين الماء والتين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وشهدائه وأمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله مولانا العظيم وصدق الرسول النبي الكريم اتون لا لا كنا تدخل جي هوا تا جي نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے دل کو تسلی ملتی ہے اللہ اور اس کے رسول کو یاد کرنے سے ہر فقیر دا قدر کریم تشن شاہ ہوئے ہر پانی دا ادب کریمت آب حیات ہووے ہر نی دا ادب کریمت محشر دا نی ہووے ہر رات دا قدر کریمت قدر دی رات ہووے اے غلام فریدہ ہر ذات دا ادب کریمت محبوب دی ذات ہوئے برادران اسلام واجب الاحترام علماء کرام سید و سادات ہاں سبنی سجنن کے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مٹھا سائیں اجے نجروال شہر میں مجھے پاک مرشد حضرت امام علی مقام امام حسین جو نیاز کئی ویو آئے ان سے گڈو گڈ مجھے محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز الہ مکانی سیدنا مجھے مرشد عبدالقادر جیلانی جی یاری شریف بھی آئے بےحد شکر گزار ہوں اساں جے اکھن جے ٹھارا مٹھڑے مان وارے سائیں محمد اعجاز علی قادری صاحب ایں قادری طریق وارن جا خصوصا تواں جروار شہر وارن جا جو مون جڑے بیکار کے کریمن جو بچو سمجھی دستگیر جو بچو سمجھی گھرائے کرے محبوب جے عاشقن جو دیدار کرایو تھا ہیڑیوں کچریوں کرے کرے تھینیو آئین ہن کچریے میں بھاگا ورائیں دا اصل خطاب دوا آسا جے رہبر کامل لج پال پیر سید محمد سخی سردار علی شاہ جیلانی جو تھی دو ہوئے بھی انکری پجڑ وارا ہے
رات بھی ماں سائیں سان کٹے ہو تقریباً رات جو 4 بجے فارغ تھیا سی سبحان اللہ سجی رات نیند نہ کیا ارضی یا آیا ہو تا تقریر غور صاحب دو اسا اہل سنت وارا کنجے بھی مذہب تے توک یا ٹھٹھو نہ کندا ہوں نوری کے گھر والے دا لفظ چوندا ہوں باقی پانجو دین کھولے کھولے پیش کندا آیو جن کے وڑے سو کھڑے جن کے نہ وڑے وہ وری نہ کھڑے موٹی اجا دانا ہی دل میں سانی وری کھیو ہلیا ویندا سی کنا تلہرائی سے تاں جے کرے تے تاں ایتو وری بھت کرے بیو وہی رہو ایتے وہی رہو یا اندر اچو اج لاؤ جو بھلو آندو تھے یہ زیادہ مزہ سدائی چوندو مس لاؤ تو وارو کو بھلو ہان جا ہلا یانے کاتھو لدو تھے ہانے صحیح ہے ارضی یا کہ جاتا جگر ماہی تیز اسپیڈ میں ہلا تے اتے ہی رکھ جان سے پھاٹو تے بوزدار بھرے دیندا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات برکات قرآن پاک میں ارشاد فرمایو ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون حافظ عبدالستار قرآن گاؤں سے پڑھو بیو سورۃ بقرہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کی ذات برکات فرمائے ولا تقولوا ومن ائی لا مننا تقول من چو ولا تقولوا ائی نچو ائی نچو مجھا مالک چھا نچو اللہ تعالیٰ جو فرمائے تو لے مائن یک تلو فی سبیل اللہ اموات جے کہ اللہ جا راہ میں خوشی یا انہوں کے مول نہ چاہو یا تھکل سبحان اللہ نہ چاہو یہ کڑی ضرور ہے ازا چاہے سے ازا کی رات جو جا گوا تھکل ہوں وری تاہا وری ازا کو وزا کا تھکل لگا تھوڑے گالا اندہ علی ویڈیا ہوا سا اللہ تعالیٰ کی ذات برکات فرمائے تو بل احیاء یہ زندہ سبحان اللہ انے ہلے تو وجہ مجھا مالک کو زندہ ہے نا مارے تا شہید جسم مارے گالا ہے اسے تو وزا نہیں گالا ہے تو روز تو سنگر رہی دو بڑے رار سلام محمد پریا لسا شاہ نواز سے دور تو جا جے کنے تو نے سا گل ہی تو تو سا لگا لائیں دو کہ من اوترا تے کنا تیار جے کرے تو چوتا تا اللہ دا ولی زندہ ہے نا او ہلو مزار تے سا دا دسو گا لائیں اللہ تعالی دی ذات برکات فرمائے تے یہ نجو لے من یو قتل فی سبیل اللہ اموات جے کہ اللہ دے راہ میں خوشیاں بل احیاء یہ زندہ پہاڑے جے کہ زندہ نہ تھا سدا گلا اے نرا سبحان اللہ سبحان اللہ تقدیر رب چڑھایا تو سبحان اللہ نے بھی مدد پر پچھیا اللہ تعالیٰ کی ذات برکات فرمائے تو یہ زندہ ہاڑے تو کرے تو جو اکل منجے یا نہ منجے پر ان گال پہ تو جو تسلیم کرنے پہ تو یہ زندہ تو جو اللہ جو قرآن تو کرے زندہ نہ سکر گالا لکھا بولا لکھا
لاؤٹ بارے کے تو لاؤٹ کی صاف کر جن ملا تیز تو گلایا تو ہے پرلا تو کر یہ میں آواز کلیئر ہو جائے مدینے بارے سید فرمایا تھا اولیاء اللہ لا یموتون ولکن یقتلون دار الفنا مجھے ننڈو بھاوا سائیں سہیل احمد چاہ پوچھو ماں سے تقریر کئی تھی نہ تاگ میں تو کر کے ہاں ماں کرے جو آیا سنجانے اس ساتھ آنے آج میں مجھا کلو اڈا کو گیرے سنجانے اس آنے ہاں سہی سبحان اللہ مرشد آشکر جا کے پتر پرے کھوں پدھرا باقی ایک گال آئے جے کرے تو سبنی کے ڈٹھو ہوں تو تو ایک صورت نظر آیا ہوں اس کے تے نالا نواتا وجہ تا توا کے کیڑی خبر تا کیڑو آیو کیڑو بھائیو ایکڑے دفعے مو جو کالی اکتر علی کا آدھا ہی آیا جے کم بات میں جلسو ہوئیو وہ جلسو جو ہوئیو تا ماں وری گلم جا کے موکلے شریف ماں جو تون ون بس اتے نالو علی نہ بتا جان جے سہی آدھی بگی سو جانا نارا مو جا لگایا گلم جا وے تو تکری رکھائی چیزیں انہیں نہیں سائی ہیں جلالیہ میں تکری رکھائی ہے جو بری سرہ میں بتائی دائی سبحان اللہ سائن فیاض جا دادیا سبحان اللہ ہانے جماعت میں مجموع فل تھی ہانے دل چوے تھی تو ہانے تمہاں جا دو ایڑا پروف پیش کیا جو دشمن سبانے تو سانے اللہ نہ سائے ارضیہ